جی نواب سردار انی صاحب کیا پیغام دینا چاہیں گے نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے جی یہ دیکھیں جی دار صاحب اور ہماری حالت دیکھیں جی ہم نے بھی بڑی چاہت کے ساتھ شادی کی تھی آج یہ حال دیکھ لیں ہمارا آپ نوجوانوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے سوچ سمجھ کے ہمارے ہاتھ کے لیے